अस्सलामु अलैकुम। स्कूल की छुट्टी हुई काफ़ी देर हो गई थी। सभी बच्चे तकरीबन जा चुके थे। स्कूल की सब उस्तादनियाँ भी एक एक करके चली गई थी। मैं बार बार दरवाजे की तरफ देख रही थी, लेकिन मुझे वहाँ लेने कोई नहीं आया था। अमूमन मेरी माँ या भाई मुझे लेने आते थे। धूप में खड़े खड़े मुझे चक्कर आने लगे थे। मैंने स्कूल के चौकीदार से पूछा कि मुझे लेने क्या कोई नहीं आया, क्योंकि स्कूल का दरवाज़ा बंद होता था और जिसके घर से भी कोई आता था तो चौकीदार ने कहा कि नहीं, कोई नहीं आया। यह इलाके का एक छोटा सा स्कूल था जिसमें सभी इलाके के बच्चे आते थे। मैं 9वीं जमात की तालिबा थी। मेरी उम्र 14 साल थी। मैंने अभी जवानी में कदम रखा था और मेरे सफ़ेद यूनिफॉर्म पसीने और गर्मी की वजह से मेरे जिस्म से चिपक कर मेरे जिस्म को आया कर रहा था। मैं परेशान सी खड़ी थी। सभी बच्चे चले गए थे और मैडम ने चौकीदार की जिम्मेदारी पर मुझे छोड़ा और खुद भी चली गई। इन्हीं किसी ज़रूरी काम से जाना था। मैंने परेशानी से चौकीदार से दोबारा पूछा कि मुझे लेने कोई आया या नहीं, तो इसने एक गहरी नज़र मुझ पर डाली और कहने लगा कि तुम सामने वाले क्लास में बैठ जाओ। जैसे ही कोई तुम्हें लेने आता है मैं तुम्हें आवाज़ लगा दूंगा। मेरा बैग बहुत भारी हो रहा था और गर्मी भी शदीद थी, इसीलिए मैं चौकीदार की बात मानकर क्लास में चली आई। एक सीट पर बैग रखकर मैंने पंखा चलाया और आंखें बंद करके बैठ गई। क्लास में नींद तारीकी थी, क्योंकि सारी ही खिड़कियां छुट्टी हो जाने की वजह से बंद थी। बस दरवाजे से हल्की हल्की रोशनी आ रही थी। थोड़ी ही देर में मुझे नींद लग गई। आज स्कूल में मेरा टेस्ट था, इसीलिए मैं रात देर से सोई थी और सुबह भी जल्दी जाग गई थी। अब जब मुझे कुछ सुकून मिला तो नींद मेहरबान होने लगी। अचानक ही कमरे का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर मेरी आंख खुली तो कमरे में काफ़ी अंधेरा हो चुका था। रोशनी आने का बाहर जरिया बंद हो गया था। मुझे बस कोई लंबा चौड़ा वजूद अपने करीब आते हुआ महसूस हुआ और मेरी जान निकलने लगी। मैंने हक लाते हुए पूछा कि कौन है, लेकिन सामने से कोई जवाब नहीं आया। कुछ ही लम्हों में वो शख्स मेरे बहुत करीब आ चुका था। मेरी हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। इस शख्स ने आते ही मेरे यूनिफॉर्म को खींचना शुरू कर दिया और मेरे गिरेबान की बटन खोलने लगा। मैंने मुज़ाहमत करनी चाही तो इसने मेरे चेहरे पर एक थप्पड़ मार दिया। मैं कुर्सी से फर्श पर मुंह के बल गिर पड़ी। एक थप्पड़ ने ही मेरे सारे कसबल निकल गए थे। इस शख्स ने आगे बढ़कर मुझे बुरी तरह खींचकर फर्श से उठाया और टेबल पर धक्का दे दिया। मेरे सर से खून बहने लगा था और मेरी घुटी घुटी सुसुकियों से क्लास रूम गूंजने लगा था। ना जाने मेरी माँ कहाँ रह गई थी। वो शख्स मेरे कान के करीब झुककर सरगोशी करने लगा कि इतना चूस यूनिफॉर्म पहनते नहीं घबराती हो तो अब क्यों परेशान हो रही हो। पिछले कितने दिनों से मैं तुम्हें देख देख कर यूं ही आहें भर रहा था और मेरी किस्मत देखो, आज तुम मेरे हाथ लग गई हो। तुम्हारा ये चूस जिस्म से चिपकता यूनिफॉर्म मेरे जज्बात का इम्तिहान ले रहा था। तुम्हारी गुलाब की कली की मानिंद खिलती जवानी मुझे बेचैन कर रही थी। आज मैं खुद को ज़ेरे करूँगा। इस शख्स के जुमलों ने मुझे हिला कर रख दिया था, जो ना जाने कब से मेरे दुख में था। मैंने तो कभी महसूस ही नहीं किया था कि मेरा यूनिफॉर्म बहुत चुस्त है। मुझे तो ऐसे ही कपड़े पसंद थे, इसलिए मैंने अम्मा से लड़ लड़ कर यूनिफॉर्म भी चुस्त सिलवाया था। मैंने उठने की कोशिश की तो इसने मुझ पर काबू पा लिया। मैंने बहुत मुश्किल से इसे इल्तिजा की कि मुझे छोड़ दें, मुझ पर रहम खाएं। मेरी बात सुनते ही इसका मकरू कह कर सन्नाटे में गूंज उठा। तुम जब अपनी जवानी की नुमाइश करती हो तब तुम्हें हम पर रहम नहीं आता क्या, कि हम किस तरह तुम्हें देखकर तड़पते हैं। आज मैं तुम पर रहम नहीं खा सकता। मेरे अंदर एक तूफान है जिसे मैं रोक नहीं सकता और इसके बाद वो मुझ पर हावी होता चला गया। आने वाला एक लम्हा मौत से बदतर था। वो वाकई एक तूफान था जो मुझे डुबा रहा था। मेरे लिए सांस लेना भी मुहाल हो रहा था। 1 घंटे तक वो मेरे साथ ज्यादती करता रहा। मेरे जिस्म का एक ऐसा कोई हिस्सा नहीं बचा था जहां इसने मुझे कोई निशान न दिया हो। और जब वो थक कर पीछे हटा तो अचानक ही इसका फ़ोन गुनगुनाने लगा। मोबाइल की स्क्रीन की रोशनी जैसे ही इसके चेहरे पर पड़ी तो उतमरी हालात में ये देखकर मेरी जान निकल गई कि वो मेरे लिए कोई अजनबी नहीं था, बल्कि मैं तो उसे अच्छे से जानती थी, उसकी बहुत इज्जत करती थी और इसने मेरी इज्जत को तार तार कर दिया था। जाने से पहले इसने अपने फ़ोन से मेरी बहुत सी नसीबत तस्वीर बनाई और मुझे धमकी दी कि अगर मैंने अपनी ज़बान खोली तो वो बहुत आसानी से मेरे गले में बदनामी का
ठोक डालेगा। मैं अपनी जगह सुन्न हो गई थी। मुझ में हिलने की भी सिक्कत नहीं रही थी। मैं बहुत मुश्किल से अपना हुलिया दुरुस्त करती उठी तो इसने कहा कि स्कूल के पिछली गली वाले दरवाजे से निकल जाओ और भूल जाओ कि ऐसा भी कुछ हुआ था। हाँ, अगर मेरा दिल दोबारा चाहे तो मैं तुम्हें बता दूंगा। अब कि तुम अपनी मर्जी से आना, वरना इसे मुझे धमकाते हुए अपना फ़ोन दिखाया तो मैं खौफज़दा हो गई। मैंने अपना बैग उठाया और लड़खड़ाते कदमों से स्कूल के पिछले गेट से निकलकर अपने घर के रास्ते पर चलने लगी। मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। रास्ते में मौजूद हर मर्द से मुझे घिन महसूस हो रही थी। आज मुझे अपना जूस यूनिफॉर्म भी बहुत बुरा लग रहा था। मैं बार बार अपने दोपट्टे को अच्छी तरह ठीक करती बस चली जा रही थी। 15 मिनट का रास्ता मैंने गिरते पड़ते आधे घंटे में तय किया था। जैसे ही मैं घर में दाखिल हुई तो भाभी मुझे देखते ही गुस्सा होने लगी कि कहाँ रह गई थी। अम्मा की तबीयत अचानक ही बिगड़ गई और तेरा भाई इसे लेकर हॉस्पिटल गया है। स्कूल की चौकीदार को कहकर भी गया था अरमशा से कहो कि खुद ही घर आ जाए, लेकिन तुम्हें तो होश ही नहीं। अम्मा बीमार है और तुम्हारी आवारागर्दी चल रही है। भाभी को मैं ये कांक ना भाती थी, इसीलिए वो खुद की मुझ पर बरसने लगी। अम्मा की तबीयत का सुनकर मैं मजीद परेशान हो गई थी। अच्छी बनी अम्मा को ना जाने क्या हो गया था। कमरे में आकर मैंने कपड़े तब्दील किए। भूख तो मिट चुकी थी। मेरा जिस्म शदीद दुख रहा था। रोते रोते मैं बिस्तर पर गिरकर सो गई और जब आँख खोली तो जो खबर मुझे मिली इसने मेरी ज़िंदगी बदल दी। अम्मा अब इस दुनिया में नहीं रही थी। शदीद गर्मी के बाद इनका सांस रुक रहा था और जब तक भाई इन्हें लेकर हॉस्पिटल पहुंचा इनकी तबीयत मजीद बिगड़ गई और शाम तक वो जिंदगी की हार गई। मेरे लिए आज का दिन किसी क़यामत से कम ना था। ना इज्जत बची थी ना माँ। मैं कहाँ जाती, किसको अपना दुख सुनाती। मैं अम्मा के जनाजे पर तड़प तड़प कर रो रही थी। दोनों गमों के आंसू एक साथ मिलकर बह रहे थे और लोग मुझे तसल्लियाँ दे रहे थे। एक दर्द वो था जो लोगों को नजर आ रहा था, जबकि एक दर्द मैं अपने अंदर ही अंदर चल रही थी। मेरी माँ का इंतकाल को कुछ ही दिन गुजरे थे कि जब मेरी भाभी ने मेरे साथ बदतरीन सलूक शुरू कर दिया। खैर, घर के छोटे बड़े काम सब मुझसे करवाने लगी और मेरा सुकून भी ख़त्म करवा दिया। स्कूल ख़त्म होने पर तो मैं बहुत पुरसुकून थी, लेकिन अब मैं खुद इस स्कूल में कदम नहीं रखना चाहती थी। लेकिन मेरे सर पर हर वक्त एक ही खौफ सा रहता, अगर वो शख्स मेरी मुसीबत ऐसा भी किसी को दिखा दे तो मैं कहीं की नहीं रहूँगी। कुछ दिन गुजरे थे कि जब मुझे अपनी तबीयत में तब्दीली महसूस होने लगी और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी और धीरे धीरे मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरे जिस्म में एक और जान पल रही है। मेरी भाभी का सलूक तो मेरे साथ वैसे ही बहुत ख़राब था। अगर उन्हें इस बारे में कुछ भी पता चलता तो वो मेरा हाल पूरा कर देती, लेकिन ये बात ज़्यादा अरसे तक तो छुप नहीं सकती थी और मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। आने वाले तीसरे ही महीने में मेरी भाभी को पता चल गया और इसके बाद तो उन्होंने मुझे इतना मारा कि मेरा पूरा जिस्म नीलो नील हो गया। मेरा भाई जो कि पहले मुझे दूर दूर रहता था अब तो पूरी तरह मुझसे घायल हो चुका था। उठते बैठते मुझे भाभी ताने मारती और कहती कि माँ के मरते ही तूने अपनी असल हरकतें दिखाना शुरू कर दी। ना जाने किसके साथ तेरी यारियाँ हैं और तू किस किस से मुलाकात करती है। वो बार बार पूछती कि बता इस बच्चे का बाप कौन है, और खौफ के मारे मैं एक लफ्ज़ भी ना कह पाती, क्योंकि मुझे अच्छे से पता था कि अगर मैंने इस शख्स का नाम लिया तो फिर मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूँगी। एक दिन भाभी की अम्मा हमारे घर तशरीफ लाई तो भाभी ने इन्हें सारी बात बता दी। ये सुनकर ना जाने उन्हें क्या हुआ। ये अचानक वो कहने लगी ये अपने फवाद से इसकी शादी कर देते हैं। फवाद का नाम सुनकर तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो मेरी भाभी का एक 40 साल शराबी भाई था जिसे आज तक किसी ने अपनी बेटी नहीं दी थी। लोग तो इससे बात करना भी पसंद नहीं करते थे और भाभी की माँ मौका का फ़ायदा उठाकर मेरी शादी इससे करवाना का कह रही थी। मैं किसी भी सूरत एक शराबी शख्स से शादी नहीं करना चाहती थी। मैंने दबी दबी लफ्ज़ों में जब इनकार करना चाहा तो मेरे भाई और भाभी मेरे खिलाफ खड़े हो गए और कहने लगे कि अगर ऐसी बात है तो इस शख्स को लेकर आ जिसका गुनाह तो हमारे सर थोपने वाली है। भाई की बात सुनकर मेरी बोलती बंद हो गई थी। एक तरफ कुर्बान था तो दूसरी तरफ खाई। मैंने रोते धोते ना चाहते हुए भी फवाद से निकाह करने पर मजबूर हो गई
اور یوں میری بھابھی نے میری شادی اپنے 40 سالہ شرابی بھائی سے کروا کر مجھ سے اپنی جان چھڑوا لی۔ سارے محلے والے اس شادی پر حیران تھے کیونکہ میں صرف 14 برس کی تھی اور بھابھی کا بھائی 40 سال کا تھا۔ اور جب یہی بات لوگوں نے میری بھابھی سے کہی، یہ کیوں تم یہ کہتی ہو اور بے سہارا بچی پر اتنا بڑا ظلم کر رہی ہو، تو بھابھی نے رو رو کر سب کو میری ماں بننے کی خبر سنائی اور کہا کہ اگر میں نے اس کی بھی شادی نہ کی تو یہ ایک ایسے بچے کو پیدا کرے گی یا جس کے باپ کا ہمیں علم ہی نہیں، اور اس کے بعد جو بدنامی ہمیں اٹھانی پڑے گی اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ یہ تو محلے والوں نے بھی اپنے کانوں کو ہاتھ لگائے کہ ماں کے مرتے ہی میں نے کیسا جان چھڑایا ہے۔ وہ لوگ جو کل تک مجھ سے ہمدردی کر رہے تھے اب مجھ پر تھوکنے لگے تھے۔ سادگی سے میرا نکاح کروا دیا گیا اور میں رخصت ہو کر فواد کے گھر آ گئی۔ اب بات کہ یہ ابھی مجھے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ وہ کسی کھلے سانگ کی طرح کمرے میں داخل ہوا اور آتے ہی دروازے کی کنڈی لگائی، اور آج بھی پوری طرح نشے کی حالت میں تھا۔ آتے ہی اس نے میرے ساتھ ایسا کرنا شروع کر دیا جیسا کہ میں پہلے بھی ایک بار کر چکی تھی، لیکن اس بار تو میرے وجود میں یہ کول جان نکل رہی تھی اور میرے حالت بہت خراب ہو رہے تھے، لیکن فواد کسی طرح رکنے کو تیار نہیں تھا۔ اس کے اندر کا جنون بھرتا جا رہا اور وہ نشے کی حالت میں بری طرح میرے جسم کو نوچ رہا تھا۔ میں نے جو کپڑے پہنے رکھے تھے وہ پھٹ گئے تھے۔ فواد کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کسی بھی طرح اپنی پیاس بجھا لے، اور اسی وجہ سے وہ میرے جذبات کو پوری طرح رونتا جا رہا تھا۔ 14 سال کی عمر میں مجھ پر یہ قیامت دوسری بار ٹوٹ رہی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اب ہر رات ہی ایسا ہونے والا تھا۔ فواد کی ماں سارا دن مجھ سے گھر کے کام کرواتی اور فواد ساری رات شراب کے نشے میں مجھ پر کسی طوفان کی طرح وبار رہتا۔ میری حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی، لیکن کسی کو میری پرواہ نہیں تھی۔ فواد کی ماں کو ایک مفت کی نوکرانی مل گئی تھی اور اس کے بیٹے کو اپنے جذبات کی تسکین کا سامان مل گیا تھا۔ میں ایک جیتی جاگتی لاش بن چکی تھی۔ سارا وقت میں گمسم میں گھر کے کام کرتی اور ساری رات بستر پر پڑی اذیت برداشت کرتی رہتی۔ جب صبح کو فواد مجھے چھوڑ کر جاتا تو مجھے لگتا کہ جیسے مجھے ایک دفعہ پھر مرنے کے لیے زندگی مل گئی ہے۔ میری حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی۔ ایک روز فواد کی ماں نے مجھے سبزی لینے کے لیے بازار بھیج دیا کیونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ دن شاید میری زندگی کا ایک اور منحوس دن تھا اور ابھی میری آزمائش ختم نہیں ہونے والی تھی۔ جیسے ہی میں بازار سے سبزی لے کر سڑک پار کرنے لگی تو ایک گاڑی میرے آگے آ کر رکی اور شیشے کے اندر سے مجھے جو چہرہ دکھائی دیا میں سانس لینا بھول گئی۔ وہیں سے تو میری بربادی کا سفر شروع ہوا تھا۔ وہ شیشے میں سے اشارہ کرتے ہوئے اسے گاڑی میں بیٹھنے کا کہا۔ میں نے جیسے ہی انکار کیا تو وہ اپنا موبائل فون اٹھا کر لہرانے لگا۔ میں اس کی دھمکی کو بہت اچھے سے سمجھتی تھی، اسی لیے مجبوراً اس کی گاڑی میں جا بیٹھی۔ وہ تیزی سے گاڑی چلاتے ہوئے ایک سنسان جگہ پر پہنچ گیا اور گاڑی روک کر میری طرف دیکھنے لگا۔ اس کا تو کچھ بھی نہیں بگڑا تھا، وہ آج بھی پہلے جیسا لمبا چوڑا اور وجیح مرد تھا، لیکن میرا سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، تم تو بالکل مرجھا کر رہ گئی ہو۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ یہ سن کر وہ زور زور سے ہنسنے لگا اور اس نے یہ ایسی بات کہی کہ جس سے سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ کہنے لگا، یہ اپنے شرابی شوہر کا انعام میرے سردانے کی کوشش نہ کرو۔ میں بہت اچھے سے جانتا ہوں کہ تمہاری ماں کا انتقال ہونے کے بعد تمہاری شادی تمہاری بھابھی نے اپنے شرابی بھائی سے کروا دی، اور اب تم اسے جان چھوڑوانے کے لیے اس کی اولاد کو تو میرے سر ڈالنا چاہتی ہو۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی تھی کہ وہ شخص وہ ہر ایک بات سے واقف تھا۔ میں نے روتے ہوئے اسے کہا، یہ بچہ تمہارا ہی ہے۔ وہ کہنے لگا کہ اسے کسی بچے سے کوئی غرض نہیں، وہ مجھے یہاں اس لیے نہیں لایا کہ میری دکھی داستان سنے۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے دوپٹے کو گاڑی کے پچھلے سیٹ پر ڈالا اور کہنے لگا، یہ بہت عرصے بعد تم ملی ہو۔ میں نے بہت سی لڑکیوں کے ساتھ اپنی پیاس بجھائی ہے، لیکن تم جیسی حسینہ آج تک نہیں دیکھی۔ تمہاری نجم و نازک وجود کی تصویر سے ہر رات میں آگ میں جلتا رہا ہوں۔ اب اتنے عرصے بعد مجھے دوبارہ سے اپنی پیاس بجھانے کا موقع ملا ہے۔ میں نے اسے التجا کی، یہ میری حالت تو پہلے ہی بہت خراب ہے، اب وہ میرے ساتھ دوبارہ کوئی زیادتی نہ کرے اور میں جیسے زندگی گزار رہی ہوں مجھے گزارنے دے۔ لیکن اس نے میری ایک نہ سنی
اور ایک دفعہ پھر میں اس کے ہاتھوں پامال ہونے لگی۔ اس سنسان جگہ پر ہمارے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ اس نے گاڑی میں ہی میرے ساتھ وہ سب کچھ کیا جو میری برداشت سے باہر تھا۔ میرے جسم پر پڑے زخموں کے نشانات دیکھ کر وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا، یہ تمہارا شرابی شوہر بہت اچھے سے تمہاری پیاس بجھاتا ہے، اسی لیے شاید تمہیں میری یاد نہیں آتی، لیکن میری بیوی تو مجھے خوش نہیں کر پاتی، اسی لیے میں ہر روز تمہیں یاد کرتا ہوں۔ مجھے زندگی موت سے بدتر لگ رہی تھی کہ جب اس کی ہوس پوری ہو گئی تو مجھے چھوڑتے ہوئے اس نے کہا کہ وہ روز مجھ سے ملنا چاہتا ہے اور اگر میں نہ آئی تو میرے شوہر کو ساری تصویر دکھا دے گا۔ اس نے مجھے ایک فلیٹ کا پتہ دیا جو ہمارے گھر سے بہت قریب ہی تھا اور کہنے لگا، پھر وہ سبزی لینے کے بعد مجھ سے ملنے آ جایا کرو۔ میں بنا کچھ کہے روتی رہی تھی۔ میرے سر پر نہ باپ کا سایہ تھا نہ ماں کا۔ بھائی بھابھی نے پلٹ کر مجھے نہیں پوچھا تھا۔ شوہر میرا شرابی تھا۔ ساس کے دل میں ایک مفت کی نوکرانی تھی۔ میں جاتی تو کہاں جاتی، میری ساس کافی بیمار ہو گئی تھی، اسی لیے اب روز سبزی لینے میں ہی جاتی اور مجبوری مجھے اس فلیٹ میں جانا پڑتا۔ میری زندگی میں دکھوں کا ایک نیا باب شروع ہو چکا تھا۔ اب میں 15 سال کی ہونے والی تھی۔ ایک دن فواد اپنا موبائل گھر پر ہی بھول کر چلا گیا اور میرے دماغ نے اچانک ایک کام کرنا شروع کیا۔ آخر کب تک میں یہ سب ظلم کو کر سکتی تھی، یہ ہے سوچ کر جب میں سبزی لینے نکلی تو فواد کا فون بھی ساتھ لے کر نکلی۔ فواد تو صبح ہوتے ہی گھر سے چلا جاتا اور رات کو نشے کی حالت میں ہی واپس آتا تھا۔ میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں بچا تھا، اسی لیے میں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا، اور جب میں اس شخص کے پاس فلیٹ میں پہنچی تو میں نے اس کے اپنے ساتھ ہی بہت سی ویڈیوز خاموشی سے بنا لی، اور جب میں وہاں سے نکلی تو اپنے گھر آنے کے بجائے اس شخص کے گھر پہنچ گئی۔ اس کی چوکیدار نے مجھے اندر جانے کی اجازت دے دی اور میں ڈائننگ روم میں بیٹھی اس کی بیوی کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے اس کی بیوی کمرے میں داخل ہوئی تو مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی اور میرے گلے لگ کر کہنے لگی کہ رمشا، تم اتنے عرصے سے کہاں تھی؟ تم جیسی ذہیندار اور قابل طالبہ کو کھو کر مجھے بہت افسوس ہوا تھا۔ اپنی ماں کا انتقال کے بعد تم نے اچانک اسکول چھوڑ دیا اور اس کے بعد مجھے اچانک ہی پتا چلا کہ تمہاری شادی ہو گئی ہے۔ تمہاری بھابھی نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا۔ میڈم کے گلے لگ کر میں بھی رو پڑی تھی۔ کئی مہینوں کی اذیت آنسوں کے ذریعے نکل رہے تھی۔ میں نے میڈم سے کہا کہ مجھ پر ظلم میری بھابھی نے نہیں بلکہ سر نے کیا ہے۔ میڈم میری بات سن کر ہکا بکا رہ گئی۔ میں نے میڈم کو بتانا شروع کیا کہ جب میری ماں نے مجھے لینے کے لیے نہ پہنچی تو چوکیدار نے مجھے انتظار کرنے کو کہا۔ اس دن آپ کو جلدی تھی اور آپ بھی اسکول سے نکل گئی اور آپ کے پیچھے ہی سر کو بھی اسکول سے جانا تھا، لیکن وہ اسکول سے جانے کے بجائے چوکیدار کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ تم چلے جاؤ، رمشا کو میں اس کی ماں کے ساتھ بھیج کر چلا جاؤں گا۔ چوکیدار نے جب سر کو بتایا کہ رمشا کے بھائی نے کہا ہے کہ اسے اکیلے ہی گھر بھیج دے کیونکہ اس کی ماں کی حالت بگڑ گئی ہے اور اسے ہاسپٹل لے کے جا رہا ہے، تو سر نے یہ کہہ کر چوکیدار کو بھیج دیا کہ وہ مجھے بتا دیں گے، اور چوکیدار کے جانے کے بعد اسکول کا دروازہ بند کر کے وہ کلاس روم میں چلے آئے، کیونکہ انہیں اچھے سے پتا تھا کہ اب مجھے لینے کے لیے کوئی نہیں آنے والا۔ اس کے بعد مجھ پر گزرا ایک لمحہ میں نے میڈم کے سامنے بیان کیا۔ میں میڈم کے حالات دیکھنے لائق ہو چکی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی یہ ان کا شوہر اس حد تک گر بھی سکتا تھا۔ انہیں میری باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن اسی وقت میں نے انہیں ساری بات پوری طرح بتا دی اور یہ بھی بتا دیا کہ وہ ابھی تک میرے ساتھ کس طرح کا سلوک کر رہے ہیں۔ ثبوت کے طور پر میں نے اپنے موبائل میں بنی ہوئی ویڈیو ان کو دکھا دی تو وہ کام کر رہ گئی۔ انہیں میری باتوں پر یقین آنے لگا تھا کہ اسی وقت سر بھی گھر میں تشریف لے آئے اور مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی اور پھر اپنی بیوی سے کہنے لگے کہ اس لڑکی کی باتوں کا بھروسہ نہ کرنا، یہ میرے خلاف جھوٹ بولنے آئی ہے۔ لیکن میڈم جان گئی تھی کہ ان کا شوہر کے دل میں چور ہے، کیونکہ پچھلے کچھ عرصے سے کافی لڑکیوں نے اس طرح کی شکایت درج کرائی تھی کہ کوئی شخص انہیں ہراساں کر رہا ہے، لیکن کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ سر کا نام لیتی۔ میرے پاس تو اب کھونے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں تھا، اس لیے میں نے بنا ڈرے سب کچھ میڈم کے آگے بیان کر دیا۔ میں نے انہیں یہ بھی بتا دیا تھا کہ میں سر کے بچے کی ماں بننے والی ہوں اور وہ چاہیں تو ٹیسٹ کروا کر میری بات کا یقین کر لیں۔ میڈم کو تو ویسے ہی میری باتوں کا یقین ہو چکا تھا۔ انہوں نے اپنے شوہر کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کیا اور کہنے لگی کہ میرے ٹکڑوں پر پلنے والے تم ایک ناکام شخص ہو جو ہمیشہ میرے پیچھے چپتا رہو
اور میں تمہیں پالتی رہی اور تم نے میرے ساتھ ہی ایسا دھوکہ کیا۔ تم آستین کے سانپ نکلے۔ تم نے میرے اسکول میں پڑھنے والی معصوم بچیوں کی زندگی کو دم پر لگا دیا۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کر سکتی۔ یہ کہہ کر انہوں نے پولیس کو بلوایا اور اپنے شوہر کو خود پولیس کے حوالے کر دیا۔ میڈم ایک بے اولاد عورت تھی اور سر اسی بات کا فائدہ اٹھا کر ان کے پیسوں پر عیش کر رہے تھے۔ آج جب سارا سچ کھل کر سامنے آ گیا تھا تو میڈم نے مجھے کہا کہ مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے ایک وکیل سے بات کی اور میری طلاق میرے شرابی شوہر سے کروا دی۔ کچھ عرصے میں نے یہ خوبصورت سی بیٹی کو جنم دیا تھا جسے میڈم نے اپنی گود میں لے لیا تھا۔ میں میڈم کے گھر میں رہی تھی۔ میڈم نے دوبارہ سے میری تعلیم کا سلسلہ جاری کروا دیا تھا۔ میری ماں تو اس دنیا میں نہیں رہی تھی لیکن میڈم نے ان کی جگہ لینی تھی۔ یہ اس عدالت میں جلنے کے بعد میڈم کے شوہر کو قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی۔ ظلم کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو اور ظالم کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، لیکن ایک نہ ایک دن اپنے انجام کو ضرور پہنچ کر رہتا ہے۔